ख़वातीन और हज़रात, अस्सलामु अलैकुम। एक बहुत पुरानी बात है कि एक छोटे से चूहे की और एक हाथी की मुलाकात हुई। चूहे ने हाथी से पूछा, तुम्हारी उम्र कितनी है? हाथी ने जवाब दिया, 6 माह। हाथी ने फिर चूहे से पूछा कि तुम्हारी उम्र कितनी है? चूहा कहने लगा, उम्र तो मेरी भी उतनी है जितनी तुम्हारी है, मैं बीमार बहुत रहता हूं। बात यह है कि सेहत हमारे लिए एक निहायत अहम चीज है। अब सेहत के शोबे में क्या क्या बात हो रही है, क्या काम हो रहे हैं, आया हम लोग अपनी सेहतों से मुतमईन हैं या नहीं हैं, इन तमाम बातों को जानने के लिए इस वक्त हमारे दरमियान वजारत सेहत के एक आला अफसर मौजूद हैं। मैं उनको यहाँ पर बुलवाता हूँ। आप हैं डायरेक्टर जनरल हेल्थ हुकूमत पाकिस्तान, जनाब AJ खान। तंदुरुस्ती हजार नेमत है, तो ये नेमत सिर्फ तंदुरुस्ती की सिर्फ अमीर लोगों में क्यों होती है? सब लोगों में होती है, लेकिन अमीर लोग और ज़्यादा खाते पीते लोग अपना ख्याल ज़्यादा रखते हैं जी। वो खुराक का ख्याल रखते हैं, वर्जिश करते हैं और वैसे भी उनको फैसिलिटीज़ होती हैं, इसलिए वो ज़्यादा तंदुरुस्त हैं, पैसे खर्च कर सकते हैं। अमीर लोग माशाल्लाह, मुझे नज़र आ रहा है सर। यहाँ भी देखिए। मैं तो गरीब तबके की नुमाइंदगी करता हूँ। अच्छा, एक बात ये बताइए कि हमारे यहाँ पर जो अमराज हैं वो तो असली हैं, जो मर्ज हैं वो असली हैं, लेकिन यकीन जानिए हमारे यहाँ पर दवाइयाँ नकली हैं, ये क्यों हैं? नहीं, ऐसा नहीं है। दवाइयाँ भी हमारे यहाँ असली हैं, लेकिन जैसे हर मुआशरे में होता है, हर तरफ होता है कि कुछ न कुछ चंद एक लोग गलत काम करते हैं, इसीलिए ये पुलिस चोरी वगैरह जैसे होती है, इस तरह कुछ लोग करते हैं और हुकूमत उनके पीछे होती है। जाली दवाइयों का मैं जिक्र कर रहा हूँ, इससे तो इंसानी ज़िंदगी से खेलने वाली बात है। तो आप लोगों की जानिब से हमने आज तक अखबार में कोई इश्तिहार नहीं देखा कि साहब फलां कंपनी ने एक दवाई बनाई है, उसका बैच नंबर ये है, ये गलत है, इसको ना खरीदें वरना उससे सेहत लोगों की ख़राब हो जाएगी। लेकिन ऐसी कोई वार्निंग आपका महकमा नहीं देता है, ऐसा क्यों है? कुछ तो ज़रूर होते हैं, कराची में शायद नहीं होता होगा, लेकिन इश्तिहार भी देते हैं। लेकिन आपने अच्छी सजेशन, हम और ज़्यादा कहेंगे, कोशिश करेंगे कि इश्तिहार की सूरत में भी जो लोग गलत काम करते हैं उनको वो बताया जाए। बल्कि मुझे बड़ी खुशी हुई कि 2-3 दिन पहले मैंने इश्तिहार देखा, पंजाब की हुकूमत ने दिया कि दवाइयों का नहीं था कि इतने लोगों ने कत्ल किया था, उनको फांसी हुई। इस तरह लोगों में, आप सही कहते हैं, ये एक तरह का डर पैदा होगा। हम आपके ये मशवरे को ज़रूर अमली जामा पहनाने की कोशिश करेंगे। बहुत शुक्रिया आपका, वरना मुझे तो ये लग रहा था आप लोग खुद ही छपवाते हैं, खुद ही पढ़ते हैं और खुद ही रख लेते हैं अपने पास। अच्छा, एक बात ये बताइए आप कि जिस तरह रोज़ाना मरीजों की तादाद में इजाफा होता चला जा रहा है, बिल्कुल उसी तरह डॉक्टरों में बेरोजगारी बढ़ती चली जा रही है, ऐसा क्यों है? इतनी भी बेरोजगारी की बात नहीं है। मरीजों की तादाद में इजाफा तो इसलिए हो रहा है कि जैसे लोगों में पता चलता है कि फैसिलिटीज़ अवेलेबल हैं, हेल्थ के मतलब शऊर ज़्यादा होता है, वो अपने इलाज के लिए जाते हैं और इस तरह मरीज़ जहाँ पहले चंद आते थे अब ज़्यादा आने लगे हैं। जहाँ तक डॉक्टरों का तल्लक है, माशाल्लाह हमारे मुल्क में 17 मेडिकल कॉलेज हैं, तकरीबन 4000 के करीब डॉक्टर हर साल प्रोड्यूस होते हैं। और पिछले साल आपने शायद पढ़ा होगा कि वज़ीर आज़म साहब के 5 नुकाती प्रोग्राम के तहत तमाम डॉक्टर जो 30 अप्रैल तक जिन्होंने अपना हाउजा पूरा किया था, उनको नौकरी देने के लिए उन्होंने ऐलान किया था। उन सब डॉक्टरों से एप्लीकेशन मंगवाई गई और उनको एकोमोडेट किया गया। 30 अप्रैल 1987 के बाद जो लोग हैं उनके लिए भी प्रोग्राम बनाया गया है कि उनको एकोमोडेट किया जाए। हुकूमत के पास है और इंशाल्लाह ताला ये जो हमारे डॉक्टर हैं इनको पूरी तरह इनको यूटिलाइज किया जाएगा ताकि ये आवाम की ज़्यादा से ज़्यादा खिदमत कर सके। अच्छा, मेरे एक जानने वाले हैं, वो नज़ले का इलाज करवाने के लिए एक सरकारी अस्पताल में जाना चाहते थे, तो उनके एक दोस्त ने उनको मना किया, कहने लगे ना जाओ, नज़ले का इलाज कराने जाओगे नमूनिया लेके वहां से वापस आओगे। वो दोस्त ज़रूर कोई क्वैक होगा, वरना तो ये समझ नहीं आती कि क्यों ऐसा कहेगा। अस्पताल अच्छे खासे हैं और हम कोशिश कर रहे हैं कि वो और भी ज़्यादा अच्छे हों। बहुत फैसिलिटी प्रोवाइड करने की कोशिश करते हैं
اور جو چیز اگر آپ کی طرف سے کہیں سے ہو جائے. لیکن ایک بات کا آپ یہ بھی رکھیں, جب ہمارے لوگ موازنہ کرتے ہیں مغربی ملکوں سے, وہاں کے ہسپتالوں سے اور یہاں ہسپتالوں سے, تو یورپ میں تو یہ ہوتا ہے اگر ایک مریض ہوتا ہے اپوائنٹمنٹ لے کے جاتا ہے اور ڈاکٹروں کو دکھاتا ہے. یہاں پر اگر پہلے تو اپوائنٹمنٹ کا سسٹم نہیں ہے, اور فرض کریں ایک خاتون کو اگر ہسپتال جانا ہوا تو اس کے 4-5 بچے اور بھی ہیں, کس کے پاس چھوڑ کے جائے, وہ ان کو بھی ساتھ لے گی, کوئی اور بھی رشتہ دار ہوگا, تو ایک مریض کے ساتھ 4-5 آدمی ویسے بھی ہو جاتے ہیں. مطلب مریض کو اکیلے جانا چاہیے. اس کے بعد اکیلا میں نہیں کہتا, لیکن اتنے زیادہ ان کی مجبوری ہے. جب یہ سب مریض جاتے ہیں ہسپتال میں جاتے ہیں تو ان کو بھی ضروری چیزوں کے لیے استعمال ہوتا ہے. وہ نیچرلی وہاں پر اتنی صفائی نہیں رکھی جاتی. آپ آرمی کے ہسپتال دیکھیں, آپ دیکھیں کتنے وہاں پر اچھے ہیں, کیونکہ وہاں پر کم لوگ آتے ہیں, ڈسپلن لوگ آتے ہیں. لیکن ہمارے لوگ ہیں, ہم نے ان کا علاج کرنا ہے, آہستہ آہستہ امپروومنٹ ہوگی اور ہو رہی ہے. کہ آپ یہ سمجھتے ہیں کہ سرکاری اسپتال اتنے برے نہیں ہیں جتنا لوگ کہتے ہیں ان کو, یہ مقصد ہے آپ کا؟ میں تو سمجھتا ہوں کہ یہی میری یہ ہوگی کہ وہ بہت کام کر رہے ہیں. ضروری سرکاری اسپتال ماشاءاللہ بہت اچھے ہیں, صاف ستھرے ہیں, بڑے کشادہ ہیں, بڑی ان میں گنجائش ہے, ہر قسم کی دوا مل جاتی ہے, مریض جاتا ہے صحت یاب ہو کے آ جاتا ہے. بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں سر آپ, ضرور صحت یاب ہوتے ہیں. ہاسپٹلز کے بارے میں آپ نے ابھی کہا کہ ہاسپٹلز بہت اچھے ہوتے ہیں. ہسپتال کی صورتحال پر ہم اس اسکرین پر آپ کو ایک نغمہ دکھانا چاہتے ہیں, آپ دیکھنا پسند فرمائیں گے کہ ہاسپٹلز میں کیا ہوتا ہے؟ ضرور دکھائیے. آئیے ہم آپ کو نغمہ دکھاتے ہیں. ہسپتال والوں نا چیز کو بچا لو, اے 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 ہسپتال والوں. فیسوں نے مار ڈالا, مار ڈالا, مار ڈالا. پکڑو مجھے سنبھالو, اے ہسپتال والوں نا چیز کو بچا لو, نا چیز کو بچا لو, اے ہسپتال والوں. گھوڑوں کا استبل ہے, مچھر اگر ڈبل ہے, ہاں ڈبل ہے, ہاں ڈبل ہے. مکھی سے دل لگا لو, اے ہسپتال والوں نا چیز کو بچا لو, نا چیز کو بچا لو, اے ہسپتال والوں. تکیا بغیر کمبل, بستر بغیر چادر, کہتے ہیں میرے فادر, میرے فادر, میرے فادر. بہتر ہے زہر کھا لو, اے ہسپتال والوں نا چیز کو بچا لو, نا چیز کو بچا لو, اے ہسپتال والوں. سرکار نے بنایا یہ ہسپتال کیسا, پلے نہیں ہے پیسہ, آہ پیسہ, اوہ پیسہ. یوں مجھ کو مت نکالو, اے ہسپتال والوں نا چیز کو بچا لو, اے ہسپتال والوں نا چیز کو بچا لو, اے ہسپتال والوں نا چیز کو بچا لو, نا چیز کو بچا لو,
اے ہسپتال والوں ناچیز. اچھا لگا سر آپ کو یہ اسپتال؟ اچھا ڈرامہ تھا. ہوتا ایسے نہیں ہے, اصل مریض اس طرح نہیں کرتے اور ایسے ہوتا نہیں. بہرحال گانا اچھا تھا. چلیے آپ کی اس بات سے میں اتفاق کرتا ہوں کہ ڈرامہ اچھا تھا, لیکن خدا کرے کہ یہ ڈرامہ ان سرکاری ہسپتالوں میں جو ہو رہا ہے وہ بند ہو جائے تو ہم بھی ایسے ڈرامے دکھانا بند کر دیں گے. خواتین و حضرات, اس وقت ہمارے درمیان ایک ایسی شخصیت موجود ہیں جنہوں نے فلم انڈسٹری کو اس زمانے میں سپورٹ کیا جس زمانے میں فلم انڈسٹری اپنے پیروں پر کھڑی ہو رہی تھی. بے شمار فلموں میں کام کیا جو آج بھی ہمیں یاد ہیں, کئی ایوارڈز حاصل کیے, سلور اسکرین کے بہت بڑے سٹار. تشریف لاتے ہیں فلم سٹار کمال. اسمارٹ مین. تھینک یو. می ٹو. اچھا کمال صاحب, آپ اتنے باکمال آدمی ہیں, آپ نے اتنی اچھی اچھی فلمیں بنائیں, خود پروڈیوس بھی کی اور اتنی اچھی اچھی فلموں میں اداکاری کی, پھر آپ نے فلمیں بنانے کا سلسلہ بند کیوں کر دیا؟ بند ابھی کیا ہے, کوئی 1.5 سال پہلے ایک تجرباتی فلم بنائی تھی, ایک آرٹ فلم. مگر آپ کو پتہ ہے کہ وہ آرٹ فلم بنانے کا خمیازہ یہ ہوا کہ مجھے صرف کوئی 8 لاکھ کا نقصان ہوا. بات یہ معین کہ دراصل اس زمانے میں جو فلمیں بنتی تھیں وہ بلیک اینڈ وائٹ ضرور ہوتی تھیں مگر ان کے اندر محبت کا, پیار کا رنگ ہوتا تھا. اور اب جو فلمیں بن رہی ہیں وہ رنگین ضرور ہیں مگر وہ کسی بھی رنگ سے خالی ہیں. میں سمجھتا ہوں اس وقت ضرورت اس بات کی ہے کہ فلمیں ایسی بنائی جائیں جن میں پیار ہو, محبت ہو, ہلکی پھلکی مزاحیہ فلمیں جیسے بنا کرتی تھیں, جیسے موسیقی ہماری پہلے اچھی ہوا کرتی تھی. اب دیکھتے ہیں آپ کہ اب گانے کوئی سنتا ہی نہیں, بس فلمیں دیکھتے ہیں مگر وہ ہٹ نہیں ہوتے. میں آپ کی اس بات سے اتفاق کرتا ہوں. آپ جو کہہ رہے ہیں کہ پیار محبت پہ فلمیں بننی چاہیے, لیکن پیار محبت اس کا فلیور ہونا چاہیے, اس کا موضوع نہیں ہونا چاہیے. جس طرح آپ لوگوں نے اتنی فلموں میں کام کیا اس کا موضوع صرف پیار ہی ہوتا تھا. آپ ہیرو ہوتے تھے, ایک لڑکی ہیروئن ہوتی تھی, آپ اس کے پیچھے گانا گاتے تھے, اس کی آپ سے دوستی ہو جاتی تھی, اس کے بعد پھر ملاقات ہوتی تھی, پھر ولن بیچ میں آ جاتا تھا, جھگڑے ہوتے تھے اور پھر فائنلی شادی ہو جاتی تھی, شہنائیاں بجتی تھی, دی اینڈ کا ٹائٹل آ جاتا تھا. لوگ خوشی خوشی باہر نکلتے تھے. لوگ خوشی خوشی باہر. آج جو باہر نکلتے ہیں خوشی خوشی نہیں بلکہ وہ یوں سینہ تان کے نکلتے ہیں کہ ہم بھی کچھ کر کے دکھائیں. فرق ہے یہ بہت بڑا. دنیا میں بڑے بڑے سٹارز ٹیلی ویژن پر کام کرنے میں فخر محسوس کرتے ہیں, لیکن ہمارے یہاں اگر کسی فلم کے اداکار کو یہ کہا جائے کہ آپ آگے ٹیلی ویژن پہ پروگرام کیجئے, ٹی وی پہ کوئی ڈرامہ کیجئے, تو وہ کہتے ہیں کہ نہیں, ہم ٹی وی پہ کیوں کام کریں گے, یہ تو ہماری بے عزتی ہے. تو کیا فلم سے آدمی آ کے ٹیلی ویژن پہ کام کرے تو یہ اس کے لیے کیا برائی ہے؟ میں سمجھتا ہوں کہ بڑے فخر کا مقام ہے, اس لیے کہ ٹیلی ویژن کی ویونگ جو ہے, جو لوگ دیکھتے ہیں وہ فلموں کے مقابلے میں اس وقت میرے خیال سے کوئی 50-60 گنی زیادہ ہے. تو ہم لوگ شو بزنس سے تعلق رکھتے ہیں, یہ بات ہم سوچیں کہ ہم صرف پیسہ کمائیں فلمیں بنا کر, وہ تو صرف ایک پیسے کی بات ہے, اللہ نے کافی دیا ہوا ہے. مگر اپنے شو بزنس میں رہتے ہوئے اور لوگوں کو انٹرٹینمنٹ پرووائڈ کرنے کے لیے اگر ایک چینل ہے, آلریڈی ایک میڈیا ہے, تو میں سمجھتا ہوں کہ جو فلم والے ہیں, جو سمجھدار ہیں, وہ نے اس طرف کام کرنا چاہیے. دوسرے ملکوں میں بڑے بڑے فنکار, بڑے بڑے رائٹرز, ڈائریکٹرز وہ ٹیلی ویژن کے لیے لکھتے ہیں اور وہ کامیاب ہوتے ہیں. تو میں یہ نہیں سمجھتا کہ کوئی اس میں برائی ہے ٹیلی ویژن میں, یہ احساس کمتری کی دلیل ہے. آپ نے فلموں میں بڑی اداکاری کی, فلموں میں آپ نے سلجھی ہوئی اداکاری بھی کی, رنجیدہ اداکاری بھی کی, ایک کھلندرے لڑکے کا بھی آپ نے رول کیا. کیوں نہ اس اسکرین پر آپ کے ان تمام کارناموں کی تو نہیں تھوڑی بہت جھلک دیکھ لی جائے؟ اچھا ضرور دیکھیں. آئیے. ایک مظلوم کڑی جنہوں ویاہ نہ کرتا تو وہ برباد ہو جاندی, والے نہیں چاہتے شد خطرے چ پی جاندی. یہ مطلب یہ ہے کہ تو اپنی مرضی نال شادی نہیں کی. تو بیبی ہوں پھر تیرا کی خیال؟ انکل, لڑکی زندگی میں ایک باری پیار کرتی ہے, میں اپنے پیار کی خاطر سوکندہ کا بھی برداشت کر لوں گی,
शाहनवाज नाल शादी करन तो पहला मैं कुछ खा के मर जाती। अजीब गल है, और मरण की तली ला के शादी लिए हाँ करा रही है, और मेरी पहली रोटी का की बनेगा? ला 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 ला। कौमी यकजहती की जितनी जरूरत हमें आज है, इससे पहले कभी नहीं थी। हमें मुल्क की सालमियत को बरकरार रखना होगा, तालीम को आम करना होगा, इस्लाम के ज़रीन उसूलों को अपनाना होगा, लोगों में यह एहसास दिलाना होगा कि हुकूमत उनकी अपनी है। The Peak Friends Pied Piper invites you to a new experience of excellence. Peak Friends Farmhouse Cookies. Almond and honey, coconut crunch, butter crumble, and nutty milk. Richness, freshness. Peak Friends Farmhouse Cookies. सुनिए, क्या आपने जामे शीरी आजमाया है? लाल शरबत में तो मैं एक ही नाम जानती हूँ, मुझे कोई और शरबत खरीदने की क्या जरूरत? एक ही शरबत इस्तेमाल करने का ये तो मतलब नहीं कि आप बेहतर शरबत भी ना आजमाएं। क्या मतलब? देखिए, आम शरबत पानी और मसनूई अज्जा से तैयार किया जाता है, जबकि कर्शी के जामे शीरी में खालिस अज्जा और अर्कियात इस्तेमाल होते हैं। लेकिन इन अर्कियात और खालिस अज्जा से फायदा? इसे आप पीकर तो देखें, आप खुद महसूस करेंगी बेहतर जायका, मुकम्मल तस्कीन, और ये गर्मी की शिद्दत से खोई हुई तवानाई भी बहाल करता है, तबीयत भी भारी नहीं होती। ये तो मान लिया। यही नहीं, खालिस अज्जा से तैयार करदा जामे शीरी की एक बोतल से आप बगैर चीनी मिलाए 30 ग्लास शरबत तैयार कर सकती हैं। कर्शी का जामे शीरी। ख़वातीन और हज़रात, तशरीफ लाती हैं मरीना खान। कहाँ हैं आजकल आप? मैं लंदन में हूँ जी। इंग्लैंड? इंग्लैंड, लंदन। 6 months there, 6 months here? No, more here than there. Oh, thora either, little and little there. Little there and little either. Oh, I got you. 2 months hither and 3 months hudder. अच्छा, क्या कर रही हैं लंदन में आप? मैं जी इंटीरियर डिजाइनिंग का कोर्स कर रही हूँ। तो किसका घर संवारने का इरादा है? बहुत सारे लोगों का। अच्छा, तो ये कितने अरसे का कोर्स है ये? मैं जो कर रही हूँ जी 2 साल का है, लेकिन आप इसमें ग्रेजुएशन भी कर सकते हैं, MA भी कर सकते हैं। अच्छा, ऐसा है जी, स्पेशलाइज्ड फील्ड है। कहीं ऐसा तो नहीं है 5000 गज की कोठी है तो 5 साल का कोर्स है, 1000 गज की कोठी है तो 1 साल का कोर्स है? नहीं, और क्वार्टर हो तो यूं गए और वापस आ गए? नहीं जी। नहीं। कितने ड्रामों में काम किया? मैंने 4। क्यों इतने कम क्यों? इतने कम ही मिले अभी करने को। नहीं, टेलीविजन पे तो लोग आपको बहुत देखना चाहते हैं, बार बार देखना चाहते हैं, लेकिन आप आती हैं, एक सीरियल करती हैं एंड 6 months हुदर। नहीं जी, आई मीन ऑफर इतनी आई है और इतने ही किए हैं। अच्छा मरीना, ये बताइए, आप कोई रोल करने से पहले क्या आप उसको पढ़ती हैं, उस कहानी को समझती हैं, उस किरदार को समझती हैं, या आपको किसी ने बुलाया कि जी आपने एक रोल करना है ड्रामे में और आपने उसको एक्सेप्ट कर लिया? आई थिंक कोई फनकार ऐसा नहीं करता कि आप आएँ और आपको स्क्रिप्ट दिया जाए और दे विल एक्सेप्ट इट। सारे ही पढ़ते हैं, देखना होता है कि आप उस रोल के लायक हैं, कर सकते हैं, आप परफॉर्म अकॉर्डिंग टू व्हाट द राइटर हैज़ रिटन, आप उस तरह परफॉर्मेंस दे सकते हैं। तो सोच समझ के इंसान एक्सेप्ट करते हैं। नहीं तो ये क्या बात हुई? ये तो फिर टाइप हो गया ना कि आप ये देखें कि आप ये रोल कर सकती हैं या नहीं कर सकती हैं। आर्टिस्ट तो वो है, उसे कोई भी रोल दिया जाए उसे चाहिए कि वो करे। लेकिन आर्टिस्ट को चॉइस भी है। आप पर कुछ इल्जामात हैं जो मैं अखबारों के तराशों में पढ़ता रहा हूं, वो मैं आपसे अगर इजाजत दे तो पूछ लेता हूं। पूछ ले। नंबर 1, आप हंसती बहुत हैं, खिलखिला के हंसती हैं आप? जी। क्यों? क्यों नहीं? मर्जी है आपकी। नंबर दूसरा ये है, एक अखबार में मैंने पढ़ा था, मरीना मेक फेसेस, यूं कर लेती हैं, कभी यूं कर देती हैं, कभी ये क्यों करती हैं?
مجھے کیا پتا, میں ویسے بھی فیسز بناتی ہوں ان مائی نارمل لائف آلسو. کیسے؟ جیسے ایسے یا میں کیا سارے ہی بتاؤں آپ کو. اور آئی تھنک کیریکٹر کا تنہائیوں کی آپ بات کر رہے ہیں ظاہر, تو اس میں کیریکٹر ہی ایسا تھا دیٹ واز ینگ, شرارتی, اور مے بی رائٹر نے یا پروڈیوسر نے دیکھا کہ آئی ڈو ہیو فیس ایکسپریشنز, ایکسپریسو فیس ہے, تو وہ یوز کیا. اچھا, اس میں آپ نے فیس ایکسپریشنز تو یوز کیے, بہت اچھی اداکاری کی. وہ ایک بندہ تھا اس میں بڑا فضول سا, قباچہ جس کا نام تھا. فضول کیوں؟ نہیں, وہ آپ نے تو تھرو آؤٹ اس کے ساتھ جو سلوک کیا ہے, اگر اس کی جگہ کوئی ذرا سا بھی اگر عزت دار آدمی ہوتا تو کود گیا ہوتا کسی بلڈنگ سے. دھمکیاں تو اس نے بھی دی تھی. مطلب یہ ان کی کردار نگاری کی انتہا تھی. تو آپ کو وہ اس کے ساتھ کیریکٹر کرنے میں کیسا لطف رہا؟ بہت مزہ آیا. کس کو, ان کو یا آپ کو؟ مجھے. اچھا, آپ نے کسی کو ایسے تنگ کرنا آئی تھنک ریئل لائف میں ممکن نہیں ہے. نہیں, لیکن لوگ تو موقع نکال ہی لیتے ہیں ریئل لائف میں بھی ایک دوسرے کو چھیڑنے. بہت کم, اتنا نہیں. اتنا نہیں, ذرا زیادہ. اچھا, آئیے واپس انٹیریئر ڈیکوریشن کی طرف. جی. آپ کسی کے گھر میں جاتی ہوں گی تو وہاں تو آپ بربادی پھیلا دیتی ہوں گی کہ ٹیبل ادھر سے ہٹا کے ادھر رکھو, کرسی کو ادھر رکھو, واز کو یہاں رکھ دو, سینٹر ٹیبل ادھر کر دو. نہیں جی, مجھے ویسے زیادہ جو انٹرسٹ رہتا ہے کسی کے میں گھر جاؤں, سم ون نیو, پہلی دفعہ میں گئی ہوں, زیادہ مجھے انٹرسٹ رہتا ہے باتھ رومس اور کچنز میں. باتھ روم اور کچنز میں؟ جی. اچھا, تو ان کے I might specialize in that field. اچھا, تو اگر آپ کو وہ پسند نہیں آیا تو آپ وہ میزبان کو کہہ دیتی ہیں منہ پہ؟ نہیں. غیبت, پیٹ پیچھے. جی بالکل. پیٹ پیچھے کہتی ہیں ہائے ان کا تو باتھ روم ایسا تھا اور ان کا تو کچن ایسا تھا, I will never step in that house again. ہو گیا, کروائیے. ہم آپ کی ملاقات کیپٹن بخاری, اور آپ ہیں شپ پر موجود ہیں اس وقت. دیکھیے یہ جہاز کہاں جا رہا ہے, آئیے آپ سپلائی. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. کون صاحب فرما رہے ہیں؟ میں چیف انجینئر ستار بول رہا ہوں. ہاں, چیف انجینئر صاحب کیسے مزاج ہیں؟ جی بہت اچھے ہیں, ٹھیک ٹھاک ہیں. آپ بتائیں, فرمائیے کیا کہنا. اچھا, یہ کپتان صاحب سے میں آپ کی بات کرنا چاہتا ہوں. جی کپتان صاحب سے ابھی آپ کی بات کریں, ہولڈ کریں آپ. کپتان صاحب, ایک منٹ, کپتان صاحب آ رہے ہیں. ہلو, کپتان صاحب آ رہے ہیں, آپ ان سے بات کریں. جی شکریہ. کپتان صاحب آپ کی کال ہے, مجھے آپ سے بات کرنا چاہتا ہوں. تھینک یو سو مچ. ہلو موین, گو ہیڈ پلیز. کیسا مزاج ہے سر آپ کے؟ بہت شکریہ آپ کا, سنائیں. ڈو یو ہیو می لاؤڈ اینڈ کلیئر؟ یا لاؤڈ اینڈ کلیئر. تھینک یو, آپ کی آواز ہم کو آ رہی ہے, یہ فون رکھ دیجیے سر. رائٹ ٹو دین. سر یہ کچھ سوالات ہیں جن کے جوابات آپ سے ہم چاہتے ہیں. یہ بتائیے, جہاز کا کپتان بننے کے لیے کیا کیا خوبی انسان میں ہونی چاہیے؟ میں جیسے کسی آرگنائزیشن کو مینج کرنے کے لیے اس کے ہیڈ کو جو خوبیز ہونی چاہیے وہ ایسے ہی جہاز, کیونکہ پاکستان کا ایک فلوٹنگ سٹی یعنی تیرتا ہوا چھوٹا سا شہر ہے جس کے اپنے اپنے قوانین اور ضوابط ہوتے ہیں, تو ٹیکنیکل نو ہو کے علاوہ اپنے تجربہ, کوئک ڈسیزن پاور, ایڈمنسٹریٹو اور کمانڈنگ صلاحیتیں ہونی چاہیے. اچھا یہ بتائیے, یہ ایس او ایس کیا چیز ہوتی ہے؟ اکثر ہم نے سنا ہے ایک جہاز دوسرے جہاز کو, اس نے اس کو ایس او ایس بھیجا, یہ کوئی تحفہ ہوتا ہے کیا؟ مین ایس او ایس یعنی سیو آور سولز کہا جاتا ہے, اور جو جہاز خدا نخواستہ ڈوبنے سے پہلے جب بھی وہ ساری کوششیں کر کے ناکام ہو جاتا ہے تو جنرل براڈ کاسٹ پہ دوسرے جہازوں کو اپیل کرتا ہے جانے بچانے کے لیے, اور جس کو سنتے ہی دوسرے اسی وزنی میں سے جہاز اسی طرف رش کرتے ہیں اپنی آبلیگیٹری ڈیوٹی کے تحت. ایس او ایس یعنی سیو آور سولز, اس کو کچھ لوگ سگنل آف سروائیول بھی تو کہتے ہیں شاید. ہاں, دس از ویری ٹرو. یہ بتائیے, اگر طوفان کی آمد ہو تو آپ اس کے لیے کیا پریکاشنز کرتے ہیں؟ آج کل ماڈرن ٹیکنالوجی اتنی ایڈوانسمنٹ ہو گئی ہے کہ ہمیں اور ویدر رپورٹ سے بہت ہی پہلے طوفان کا پتہ چل جاتا ہے, جس کی وجہ سے ہم حفاظتی تدابیر لے کے اس کو بچانے کے لیے باہر نکال لیتے ہیں. ویسے تو کپتان جو ہے 24 گھنٹے ڈیوٹی پہ ہوتے ہیں.
لیکن جب آپ یونیفارم میں نہیں ہوتے تو آپ بھی کیا نارمل پیسنجرز کی طرح سوٹ ووٹ پہن کے جہاز میں گھومتے پھرتے ہیں؟ بولے ایسا بھی کبھی کبھی سرپرائز وزٹ کے لیے کرنا پڑتا ہے کہ دیکھو ہمارا عملہ ہمارے متعلق کیا سوچتا ہے اور پیسنجرز کیا سوچتے ہیں ہمارے متعلق یا اسٹاف کے متعلق. یہ بڑی صحیح بات ہے. اچھا یہ بتائیے اگر کھلے سمندر میں آپ کا جہاز خراب ہو جائے تو آپ کیا کریں گے؟ اور ہمارے پاس پورے انجینئرز کی ٹیم ہوتی ہے اور اسپیئر پارٹس بھی کافی ہوتے ہیں, وہ اس کو ریپیئر کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اچھا میں نے سنا ہے جہاز کے کپتان کو میجسٹریٹ پاورز ہوتی ہیں. ہاں یہ صحیح بات ہے. اپنے مرین لا کے مطابق جہاز کے کیپٹن کو فل میجسٹریٹ کی پاورز ہوتی ہیں ڈیسیژن لینے کی. میرا خیال ہے سر یو کنٹینیو ود یور جرنی. بہت بہت شکریہ ٹو کم ان آور پروگرام. تھینک یو سو مچ. اوور اینڈ آؤٹ. خدا حافظ. موسٹ ویلکم. اس وقت آپ کی ملاقات ایک ایسی معزز ہستی سے کروا رہا ہوں, ایک ایسے قابل انسان سے کروا رہا ہوں جنہوں نے ٹیلی ویژن سے اپنا کیریئر شروع کیا, پھر ٹیلی ویژن کو خیر بات کہا اور ملک سے باہر چلے گئے اور آج کل وہ لندن میں مقیم ہیں. دانشور ہیں, صحافی ہیں, شاعر ہیں, ادیب ہیں اور خواتین و حضرات ان کی کھیلی ہوئی کسوٹی آج بھی ہمارے درمیان ہے. تشریف لاتے ہیں افتخار عارف. ٹیلی ویژن ایک ایسا نشہ ہے کہ ایک دفعہ جو ٹیلی ویژن پر آ جاتا ہے اسے وہ ختم نہیں ہوتا. یا یوں کہہ لیجئے کہ ٹیلی ویژن پر اگر آدمی چلا جائے تھوڑے عرصے کے لیے, باہر چلا جائے ملک سے یا نہ کام کرے تو 2-3 سال میں لوگ بھول جاتے ہیں, لیکن اتنا عرصہ گزرنے کے بعد بھی ٹی وی کے ناظر آپ کو آج بھی اسی طرح سے پہچانتے ہیں. ایسا کیوں ہے؟ اصل میں پاکستان کی حد تک میں ایک بات آپ سے عرض کروں کہ یہ قوم بے حد اپنے لوگوں سے محبت کرتی ہے, اور اگر کسی نے ذرا سی بھی اس کی خدمت کی ہے اس کو بھی یہ یاد رکھتی ہے اور اس سے محبت کرتی ہے. اور یہ اس کی ایسی خوبی ہے کہ جو بہت کم دیکھنے میں آئی ہے. اپنے فنکاروں کو, اپنے شاعروں کو, اپنے صحافیوں کو, اپنے سائنسدانوں کو جہاں ذرا سا بھی ٹیلنٹ ان کو نظر آیا انہوں نے اس کی داد دی. ہم نے کبھی کبھی ان کے ساتھ زیادتی ضرور کی ہوگی, مگر انہوں نے کبھی بھی ٹیلنٹ کی ریکگنیشن میں اور اس کے اعتراف میں کسی کوتاہی اور تنگدلی کا مظاہرہ نہیں کیا. اردو زبان کا جو پودا آپ نے مغرب میں لگایا ہے, پوچھنا یہ چاہتا ہوں کہ اب وہ پودا کتنا تناور ہو چکا ہے؟ اصل میں پودا تو ہم سے پہلے بزرگوں نے لگایا تھا, ہم نے بھی اس میں تھوڑی سی آبیاری کی کوشش کی ہے. ایسا ہے منفر صاحب کہ زبان جو ہے وہ صرف رابطہ نہیں ہے ایک دوسرے سے گفتگو کرنے کا, بلکہ یہ ہماری پہچان کا اور ہماری شناخت کا ایک بہت معتبر حوالہ بھی ہے. اس میں ہماری تہذیب اور ہماری تاریخ اور ہمارا نظریہ, ہمارا پورا ورثہ منعکس ہوتا ہے. تو ہم زبان کو بچانے کے سلسلے میں, اس کو فروغ دینے کے سلسلے میں چاہتے یہ ہیں کہ یورپ میں اور امریکہ میں اور کینیڈا میں اپنی تہذیب کو بچا سکیں اور کسی حد تک اس کو وہاں محفوظ رکھ سکیں. اچھا آپ تو بینک میں افسری فرما رہے ہیں اور وقت دیتے ہیں آپ مرکز اردو مرکز کو, تو یہ بتائیے آپ کہ آپ کو بینک والوں کو کوئی اعتراض نہیں ہوتا آپ کی ان ایکٹیویٹیز پر؟ جی بینک والوں نے برضا اور رغبت مجھ کو تھرڈ برڈ فاؤنڈیشن کو قرض دے رکھا ہے اور وہاں میں اردو مرکز میں اعزازی طور پہ کام کرتا ہوں. اچھا یہ آج آپ نے ہاتھ یوں کیے ہوئے ہیں آپ کے خوف کی وجہ سے؟ نہیں, ایک زمانہ تھا اگر آپ لوگوں کو یاد ہو کہ افتخار عارف صاحب جب ٹیلی ویژن کے پروگرام میں آتے تھے تو گفتگو کرتے ہوئے انگوٹھی, یہ دیکھیے پھر ہاتھ گیا آپ کا وہیں پہ. معین اختر صاحب ہمارے زمانے میں جو فنکار ہوتے تھے اور آرٹسٹ ہوتے تھے وہ ذرا نروس بھی ہوتے تھے. اصل میں آپ ہیں تو ہمارے ہی زمانے کے مگر ذرا ڈھیٹ ہو گئے. مطلب لندن سے میرے خلاف خاصا مواد لے کے آئے ہیں آپ؟ میں جب یہاں تھا تو مجھے
میں نے اپنے اوپر عمر پہلے سے طاری کر لی تھی، بالوں میں چاندی کے پڑ جانے کا قصہ لے کے بیٹھ جاتا تھا. اب واقعی میرے بالوں میں چاندی آ گئی. آپ کے بال الحمدللہ ویسے ہی سیاہ، آنکھیں ویسی ہی روشن، جسم ویسے ہی چھریرا. یہ اپنے اپنے کردار کی بات ہوتی ہے، اور اس میں ذہنی عمل کا زیادہ دخل ہوتا ہے کہ انسان اگر اپنی زندگی کی منازل میں اپنے آپ کو اگر بوڑھا تصور کرنے لگے، جیسے کہ ابھی آپ نے خود کہا کہ آپ جوانی کے عالم میں ہی اپنے آپ کو بوڑھا تصور کرنے لگتے تھے، تو اس سے وہ ایفیکٹ ضرور آتا ہے انسان کی زندگی میں. بات میں انگوٹھی سے میں نے شروع کی تھی، میں پھر واپس وہیں پہ آتا ہوں کہ آپ انگوٹھی، آپ نے کہا کہ نروس ہم ہوا کرتے تھے شروع میں تو انگوٹھی یوں کیا کرتے تھے، لیکن میں نے یہ دیکھا ہے جب آپ کسی خاتون سے بات کرتے تھے تو آپ کبھی انگوٹھی یوں نہیں کرتے تھے. یہ بتائیے کہ جب میں خاتون سے بات کر رہا ہوتا تو وہاں آپ کیا کر رہے ہوتے؟ اچھا ایک بات بتائیے، ٹی وی کے موجودہ پروگرام آپ کو کیسے لگتے ہیں؟ منیخ صاحب، جس زمانے میں ٹیلی ویژن میں ہوتا تھا، ایک پروگرام کرتا تھا خطوں کے جواب، میں اور راحت سعید، پھر میں اور غزالہ یاسمین. تو اس میں کہا جاتا تھا کہ 3 طرح کے پروگرام ہوتے ہیں: اچھے پروگرام، برے پروگرام اور تکلیف دہ پروگرام. جی تو اب مجھے نہیں معلوم کہ تکلیف دہ پروگرام کتنے ہوتے ہیں، مگر اچھے پروگراموں کی تعداد پہلے کے مقابلے میں ذرا کم ہے. ہمارا ٹیلی ویژن بھی دنیا کے ترقی یافتہ ٹیلی ویژن میں شمار ہوتا ہے جناب. اپنے آپ یہ بات ہمیں نہیں کہنی چاہیے، دوسرے کہیں تو بہتر ہے. لیکن ایک بات میں ضرور کہوں گا کہ جیسا ٹیلنٹ ہمارے ہاں ہے، وہ اس بلا شبہ اس طرح کے آرٹسٹ اپنے وسائل کے محدود ہونے کے باوجود ہم نے بعض پروگرام بے حد اچھے کیے. اور خیال کبھی کبھی یہ آتا ہے کہ جب ہم اتنے اچھے پروگرام کر سکتے ہیں تب برے پروگراموں سے سمجھوتا کیوں کرتے ہیں؟ خواتین و حضرات، ہمارے ملک میں مہمان ہیں، بنگلہ دیش سے آپ تشریف لائے ہیں، اور ہماری دعوت پر ہماری خوش قسمتی کہ وہ ہمارے درمیان موجود ہیں. ہمارے یہاں پر مہمان ہیں، ہم مہمان نواز ہونے کا ثبوت دیتے ہوئے انہیں بہت ساری تالیوں میں بلوائیں گے. تشریف لاتے ہیں پلے بیک سنگر بشیر احمد. آپ یہاں پر موجود ہیں، آپ کو اکیلے دیکھ کے بڑی حیرت ہو رہی ہے، کیونکہ آپ کو میں نے جب بھی دیکھا ہے کسی جگہ تو آپ اپنی بیگم کے ساتھ ہوتے ہیں. جی ہاں. تو کیا بیگم کے بغیر کہیں جاتا ہی نہیں. ایسے جتنے فنکشنز وغیرہ ہوتے ہیں وہ تو بغیر بیگم کے کرتا ہی نہیں، وہ بلاتے ہی نہیں. ذرا یعنی یہ آپ کے گانے کے لیے، اگر آپ کو گانے کے لیے کہا جائے تو اس کے لیے یہ ضروری ہوگا کہ آپ کی بیگم کو یہاں موجود کیا جائے. ظاہر ہے اس وقت تو اب میں یہاں اکیلا ہوں، اب آپ نے بلایا نہیں. اچھا، اگر ہم اس اسکرین پر اپ سیٹ لائٹ پر ہم آپ کی بیگم سے آپ کی ملاقات کروا دیں تو کیسا؟ تو میں سمجھوں گا آپ کا کچھ ڈھیلا ہے. ہم آپ کو اگر یہاں اسکرین پہ آپ کی بیگم کو بلوا دیں گے تو یہ کوئی ایسی انہونی بات تو نہیں ہوگی؟ اگر سائنس ایسا ہو سکتا ہے. ان کے پاس وقت زیادہ نہیں ہے، ان کی فلائٹ ہے اس پروگرام کے بعد. تو کیا یہ ممکن ہے کہ آپ ایک خوبصورت جواب گانے کی شکل میں آپ اگر ہمارے سننے والوں کو دے دیں؟ بہت میں آیا ہوں اسی طرح جب آپ لوگوں کی خواہش ہے اور آپ کی خواہش ہے، آپ لوگوں کی خواہش تو میں ضرور. ابھی ہم آپ کو دکھواتے ہیں. السلام علیکم بھابی. وعلیکم السلام. ارے موین ভাই, আপনি এখানে? بس یہ টেলিভিশন کی وجہ سے آ گیا ہوں. কি খবর? ভালো আছি. আপনি কেমন আছেন? আমি একদম ভালো. কি করতেছেন আপনি? এখন রান্না করতেছি. अच्छा, खाना पका रही थी? जी हाँ. क्या पकाया आज आपने? आज मुर्गी का गोश्त और भात. हाय हाय, मछली तो पकाई नहीं आपने? अरे मछली तो तब पकाऊंगे जब आप सब बांग्लादेश आएंगे. अच्छा, जरूर इंशाल्लाह मछली खाने आएंगे. अच्छा, ये मेरे सीधे हाथ पे देखिए, आपको बशीर अहमद साहब नजर आ रहे हैं? अरे
बाप रे, ये क्या कर दिया आपने? यही तो कमाल है, सब किडनी का कमाल है। अरे किडनी के यार अब मेरे किडनी यहीं पे है। अच्छा भाभी, इनका ये कहना है आपके शौहर का कि जब तक मेरी बीवी नहीं गाती है मैं गा नहीं सकता, तो क्या ख्याल है थोड़ा सा गाना सुना देंगे आप? जरूर, आपके, आप सबके, और अगर मेरे हस्बैंड की एक ख्वाहिश है तो मैं जरूर सुनाऊंगी।
उठा लो, अपना बना लो, फूलों में है रंग तुम्हारे, प्यार करो तो इनसे करो, ये मौसम ये मस्त नजारे, प्यार करो तो इनसे करो। बहुत बहुत शुक्रिया। ख़वातीन और हज़रात, इस वक्त हमारे दरमियान एक ऐसी कदावर शख्सियत मौजूद हैं जिन्होंने कॉलम निगारी को इंतहा पे पहुंचा दिया है। एक दानिश्वर, एक सहाफ़ी, एक अदीब, बड़ी बागो बहार शख्सियत के मालिक तशरीफ लाते हैं जनाब नसरुल्लाह खान। ये आप कॉलम निगारी कब से कर रहे हैं? पैदा होने से 5 साल पहले। हुजूर, ये कॉलम निगारी आपने कब से शुरू की? पैदा होने से 5 साल पहले। उसकी वजह यह है कि मुझसे पहले मेरे वालिद साहब कॉलम लिखते रहे थे। अच्छा, ये वजह थी। शुक्र है आपने, खून में है कुछ। अच्छा खान साहब, ये बताइए अब तक आपने कितना लिखा होगा? तोल के बताऊं? नहीं, कॉलम्स में बताइए। 11,000। 11,000 कॉलम्स लिखे। अच्छा, आपका जो ये कॉलम है इसमें आप उन्वान है उसका आदाब अर्ज। हाँ। तो ये आदाब अर्ज नाम क्यों रखा है आपने? ये साहब और लोगों ने भी एतराज किया था। उन्होंने कहा साहब अजीब बात है कि आप पाकिस्तान में रहते हैं, एक इस्लामी मुल्क है और कॉलम का नाम आदाब अर्ज है, इसका नाम आप अस्सलाम वालेकुम क्यों नहीं रख देते? तो मैंने उनसे कहा भाई ये एक तंज है कि एक पुराने ज़माने में ऐसा होता था कि जब कोई बात करता था और उसका यानी तंजिया जवाब देना होता है कुछ, तो झुक कर कहते थे आदाब अर्ज। तो ये वो आदाब अर्ज है असल में। खान साहब, ये बताइए कि किसी अखबार के लिए कॉलम की क्या ज़रूरत है? खबरों से ही काम चल सकता है? मोइन साहब, यस सर और नो सर के लिए आपकी क्या ज़रूरत है? बगैर आपके भी काम चल सकता है। अच्छा खान साहब, ये बताइए कि पुरानी नस्ल और नई नस्ल में क्या फ़र्क है? भाई, पहला फ़र्क तो ये है जो मुझ में और तुम में है। पहला फ़र्क तो ये है जी। दूसरा फ़र्क ये है कि पहली नस्ल थी वो अपने बुजुर्गों को देखकर छुप जाती थी, अदब करती थी, और आज की नस्ल वो है जिसे देखकर बुजुर्ग छुप जाते हैं। आपने टेलीविजन और रेडियो के लिए ड्रामे लिखे और ज्यादा नहीं लिखे, क्यों? रेडियो के लिए तो बहुत लिखे। नहीं, टेलीविजन के लिए आपने बहुत कम ड्रामे लिखे। असल में बात यह है कि लंदन में तो एक ही शेक्सपियर था, टेलीविजन में सभी शेक्सपियर हैं, तो उनसे जरा निभाना बहुत मुश्किल हो जाता है। इसका जवाब तो आप ही दीजिए, आप तो टेलीविजन से मुंसलिक रहे हैं। बस सब बुजुर्गों की बातों का जवाब तो आप ही दे सकते हैं। ख़वातीन और हज़रात, और अब हम हमारे खाके के लिए यानी यस सर और नो सर के लिए तशरीफ लाती हैं आफरीन और जमशेद अंसारी। सर एक बात बोलूं? हाँ बोल। सर आज हम कसौटी खेलेंगे। कसौटी? यस सर। कसौटी खेलेंगे? यस सर। कसौटी? क्या तुमने मुझे सुनार समझ रखा है? नो सर, ये तो बड़ी जहानत का खेल है। तो इससे हमारा दोनों क्या ताल्लुक? नहीं, मेरा मतलब यह है जहानत का खेल तो 3 आदमियों के दरमियान खेला जाता है ना? नो सर, ये तो पुरानी बात हो गई। हाँ। लेकिन सर प्लीज आज आप कसौटी खेल लेना। अच्छा चलिए खेल लेते हैं ना, इसमें ऐसी क्या बात है, मगर इस सिलसिले में मुझे क्या करना होगा? सर देखें, हाँ। मैं एक मेहमान सोचती हूँ। हाँ। और आप उसका नाम पूछिए। पूछो, क्या सवाल पूछना चाहती हो? अच्छा सर, सर मेरी पहली जो है सर, ये एक महकमा है। महकमा? यस सर। महकमा है? इस महकमे का ताल्लुक आवाम से तो नहीं है? यस सर। मैंने पहचान लिया। पहचान लिया? हाँ। तो सर नाम भी बता दें। यह है महकमा अमराज। ओ नो सर, मैंने महकमा सेहत को पूछा था। एक ही बात है।
अच्छा सर, अब दूसरी मुस्कुराहट पूछें आप। दूसरी मुस्कुराहट, अच्छा ये बताओ इसका ताल्लुक टीवी से तो नहीं है? नहीं, जिंदा है, ये बताओ। सर जिंदा तो है लेकिन बड़ी शर्मिंदगी के साथ। अच्छा क्या मतलब? सर देखिए, आपने वो तो सुना होगा ना, तुझसे बिछड़ के जिंदा है, जान बहुत शर्मिंदा है। समझ गए? समझ गया। बता चुके नाम। तुमने बेदिल मलियाबादी को पूछा है? सर मैंने इफ्तिखार आरिफ को पूछा था। ओह अच्छा अच्छा, सॉरी। अब तीसरी मुस्कुराहट की तरफ आए। चलिए आइए तीसरी मुस्कुराहट। वैसे मैं आपके आसानी के लिए ये बता दूं कि तीसरी मुस्कुराहट बड़ी कयामत खेज मुस्कुराहट है। अच्छा? यस सर। वो तो मुझे नजर आ रही है। नो सर, मेरे बाद। अच्छा आपके बाद? अच्छा तो आपके बाद अच्छा अच्छा उसका ताल्लुक टीवी से तो नहीं है? यस सर, टीवी से है। अच्छा ये छोटी सी प्यारी सी गोल मटोल अच्छी सी छोटी सी प्यारी सी छोटी सी, हाँ बिल्कुल ये सब चीजें हैं। ठिगनी सी? हाँ ठिगनी सी। अच्छा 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 हाँ हाँ हाँ। अच्छा ये बताओ कि हाँ ये वो तो नहीं है जो जिसके अपने असली बाल होते हैं लेकिन ऐसा महसूस होता है जैसे विग पहने हुए हैं? हाँ ये सर बिल्कुल ठीक है सर, आप पहचानते जा रहे हैं। है ना, पहचानते जा रहा हूँ ना। अच्छा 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 मैं समझ गया। समझ गए? नाम बता दें। उसका नाम है बाबरा शरीफ, है ना? जी नहीं सर, बाबरा शरीफ नहीं, मैंने मरीना खान को पूछा था। तो अब आप आखिरी मुस्कुराहट की तरफ आए। चलिए आखिरी मुस्कुराहट की तरफ। अच्छा इसका ताल्लुक फनून लतीफा से तो नहीं है? फनून लतीफा और लतीफा दोनों से। यानी वो खुद बजाते खुद एक लतीफा है क्या? कह सकते हैं। ना सर मेरा मतलब है कि ताल्लुक है। अच्छा है। अच्छा जिंदा है? कह सकते हैं। क्या मतलब, यानी वो पूरी तरह जिंदा नहीं है? नो सर, मेरा मतलब है हमारे यहाँ वही फनकार पूरी तरह जिंदा होता है जो स्क्रीन पर रहे। अच्छा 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 इनका ताल्लुक कभी सियासत से भी रहा है? सर आज तक बोले सर, जिसका ताल्लुक सियासत से होता है ना, फिर उसका ताल्लुक टीवी से नहीं रहता। अच्छा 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 ये बताओ कि ये साहब कभी अपने जमाने में ज्यादातर तालिबे इल्मों की रोल अदा किया करते थे? यस सर एग्जैक्टली, बल्कि आप ये कहें कि तालिबा बालखान का सिलसिला ही इनको देख के शुरू हुआ था। अच्छा अच्छा गॉट इट, समझ गया, बिल्कुल बिल्कुल समझ गया, मैं पूछ लिया मैंने। बताए नाम। उनका नाम है रंगीला। नो सर, मैंने कमाल साहब को पूछा था। एक ही बात है।